الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في آخر سورة الجمعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعصمنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين سورہ جمعہ کا دوسرا رکوع جو تین آیات پر مشتمل ہے آپ نے اکثر و بیشتر اس کی سماعت کی ہوگی جمعہ کی نمازوں میں بھی اس کو پڑھا جاتا ہے خطبات میں پڑھا جاتا ہے یہ تین آیات حکمت و احکام جمعہ کے موضوع پر نہایت جامع آیات ہیں اہمیت جمعہ حکم جمعہ حکمت جمعہ مقصد جمعہ ان تمام امور کو ان تین آیات نے اپنے احاطے میں لے لیا ہے چونکہ حضور کا سارا طرز عمل جو ہے اور آپ کا اعلی انقلاب جو ہے وہ قرآن مجید ہے اور آپ کا سارا عمل اس کے گرد گھوم رہا ہے دعوت و تربیت و تزکیہ کا سارا نظام قرآن کے گرد ہے هُوَ الَّذِي بَعَثَ فِي الْأُمِّيِّينَ رَسُولًا مِّنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ لہذا اس کتاب ہی کی جب اسلامی کوئی ریاست یا نظام قائم ہو جائے تو اس کتاب کی تعلیم کو مسلسل امت میں جاری رکھنا تاکہ وہ تعلیم جو ہے عام ہوتی رہے پھیلتی رہے اس کو تازہ کیا جاتا رہے اس کے لیے نظام جمعہ تجویز کیا گیا ہفتے وار اجتماع اب اس کو نوٹ کر لیجئے کہ نہ تو وہاں پریس تھا کہ کتابیں ہوں رسالے ہوں اخبار ہوں نہ وہاں ریڈیو نہ وہاں ٹیلی ویژن نہ وہاں اسکول نہ وہاں کالج نہ یونیورسٹیاں تو تعلیم کا نظام کیا تھا اچھا تعلیم ایک تو ہوتی ہے بچوں کی تعلیم اس کا تو بہت آسان کام ہوتا ہے لیکن تعلیم بالغہ انقلاب جو ہے وہ در حقیقت زیادہ تعلیم بالغہ پر زور دیتا ہے ایک جو بھی انقلابی جو رہنما ہے لیڈر ہے وہ سب سے پہلے اپنے زمانے کے ایڈلٹس کو مخاطب کرتا ہے ان کو تعلیم دیتا ہے ان کے ذہنوں کا تزکیہ کرتا ہے ان کے ذہنوں میں اپنا انقلابی فکر بٹھاتا ہے جاگوزی کرتا ہے پھر ان میں سے جو موٹیویٹ ہو جاتے ہیں اور جو رسپونڈ کرتے ہیں ان کو جمع کرتا ہے منظم کرتا ہے طاقت بناتا ہے بچوں کی تعلیم کا اس میں دخل نہیں ہوتا وہ تو جب نظام بن جائے گا اسلامی نظام آ جائے گا تو پھر اس نظام کے تحت بالکل نیا نظام تعلیم ہوگا بچوں کی تعلیم ابتدا سے اس طریقے پر ہوگی کہ اس سے ان کے اندر اسلام اور ایمان کے جو جذبات ہیں وہ پیدا ہو جہاد فی سبیل اللہ کا ذوق و شوق پیدا ہو لیکن یہ کہ سب سے پہلے جو انقلاب برپا کرنا ہے تو بچے تو انقلاب نہیں لایا کرتے انقلاب تو ایڈلٹس لاتے ہیں تو ان ایڈلٹس کو مخاطب کرنا اور ان کی تعلیم ان کا ذہن بنانا ان کے اندر اس انقلابی فکر کو ان کے ذہنوں میں دلوں میں اتار دینا جاگوزی کر دینا یہ ہے وہ مقصد کہ جو نظام جمعہ کے ذریعے سے امت میں اس کو دوام دے دیا گیا جمعہ کا ممبر جو ہے اسے ممبر رسول کہتے ہیں ممبر رسول پر جو کھڑا ہوتا ہے وہ نائب رسول ہے
وہ نائب رسول وہی کام کرے جو حضور کرتے تھے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. یہ کام امت کے اندر جاری و ساری ہو جائے، اس کا تسلسل ہو، اس کا دوام ہو، اس کے لیے جمعہ کی فرضیت کی گئی. نظام جمعہ، یہ ہفتے وار اجتماع ہے. آپ کے علم میں ہوگا کمیونسٹوں کا معاملہ بھی یہ ہوتا تھا، ان کا بھی ایک فلسفہ تھا مارکسزم، اور جب تک وہ فلسفہ ذہنوں میں اتر نہ جائے کوئی شخص کمیونسٹ کیسے بنے گا. اور پھر وہ فلسفہ تازہ رہنا چاہیے، ان کے ذہنوں میں اجاگر رہنا چاہیے، مدم نہ پڑ جائے، کہیں ان کے ساتھ اس کی ذہنی کمٹمنٹ کمزور نہ ہو جائے. تو وہ اپنے ویکلی میٹنگز کرتے تھے، اور اس میں کیا کرتے تھے، اسی فلسفے کی تجدید، اسی کی اور گہرائیوں میں اترنا، تاکہ ذہنوں کے اندر وہ فلسفہ راسخ رہے. جب فلسفہ راسخ رہے گا تو انقلابی فرور، انقلابی زیل، انقلابی جذبہ بھی برقرار رہے گا، اور انسان جو ہے تن من دل لگا دے گا. تو یہ ربط ہے سورہ جمعہ کے ساتھ احکام جمعہ کا. اور یہ تو واضح ہے کہ در حقیقت اس سورہ مبارکہ کا نام ہی اس حکم جمعہ کے حوالے سے لیا گیا ہے. اچھا، اس میں حکم جمعہ کی اہمیت کیا ہے اس کو آپ سمجھیے. میں چند احادیث آپ کو سنا رہا ہوں. ترمذی شریف کی روایت ہے، من ترک الجمعہ ثلاث مرات تحاولا طبع اللہ علی قلبہ، جس شخص نے تین جمعے چھوڑ دیے قصر کی وجہ سے، یعنی کوئی اور عذر نہیں ہے، بیماری نہیں تھی، مسافر نہیں تھا، کوئی نہیں عذر، تحاولا، بس وہ اس کی اہمیت کو نہ سمجھتے ہوئے، اس کو کہتے ہیں ہوں جو آسانی سی بات ہو، بس کوئی اہمیت نہ ہو جس کی، تو تحاولا طبع اللہ علی قلبہ، اللہ تعالیٰ اس کے دل پر مہر کر دے. اور یہ مہر کر دینا وہ بدترین سزا ہے جو بدترین کافروں کو دنیا میں دی جاتی ہے. ختم اللہ علی قلوبہم طبع اللہ علی قلوبہم، یہ بدترین کافروں کی سزا ہے. جو مسلمان جمعے کی اہمیت کو نظر انداز کرتے ہوئے بغیر کسی عذر کے اگر وہ جمعہ چھوڑ دے گا تین جمعے، تو اس کے دل پر بہت ہو جائے گا. من ترک ثلاث جمعۃ تحاولا بها طبع اللہ علی قلبہ، پہلی روایت ترمذی کی تھی، یہ ابو داؤد اور نسائی کی ہے. وقال مالک، امام مالک نے موطا میں جو بات کہی ہے وہ یہ ہے کہ لا ادری عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم ابلا الا انه صفوان بن سلیم رضی اللہ عنہ قال من ترک الجمعہ ثلاثا من غیر عذر ولا علۃ طبع اللہ علی قلبہ. امام مالک نے جو ان کی کتاب مشہور ہے الموطا، حدیث کا پہلا مجموعہ، حدیث اور فقہ دونوں کا، تو اس میں کہتے ہیں امام مالک کہ میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ یہ صفوان ابن سلیم نے رضی اللہ عنہ حضور سے سن کر کہا یا خود کہا، اس لیے کہ ان کا قول یہ ہے کہ جس نے بھی تین جمعے ترک کر دیے بغیر کسی عذر کے، بغیر کسی بیماری کے، طبع اللہ علی قلبہ، اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اوپر مہر کر دے گا. سب سے سخت حدیث یہ صحیح مسلم کی ہے، عبداللہ ابن عبد بن العاص اور ابو ہریرہ دونوں سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہما، انہما سمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں بالکل یہ مرفوع حدیث ہے کہ ان دونوں نے سنا حضور سے یہ فرماتے ہوئے، لَيَنْتَهِيَنَّ الْأَقْوَامُ مِنْ غَدِهِ الْجُمْعَاتِ اَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ ثُمَّ لَيَكُونُنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. لوگ باز آ جائیں اپنی جمعے کی نماز کو ترک کرنے سے، ورنہ لازمًا اللہ تعالیٰ ان کے دل پر ختم کر دے گا، مہر لگا دے گا. یہ وہی لفظ ہے جو سورہ بقرہ کے ابتدا میں آیا ہے، ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون، ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة، پھر وہ غافلوں میں سے ہو جائیں گے. اسی صحیح مسلم میں حضرت عبداللہ بن مسعود سے ایک اور روایت ہے، ان النبی قال لقوم يتخلفون عن الجمعه لقد هممت ان امر رجلا يصلي بالناس ثم احرق على رجال يتخلفون عن الجمعه بيوتهم. حضور نے فرمایا میرا یہ دل چاہتا ہے کہ میں کسی اور شخص کو امامت کے لیے کھڑا کر دوں اور ان لوگوں کے گھروں میں جا کر ان کے سمیت آگ لگا دوں کہ جو جمعے کے اندر حاضر نہیں ہوتے. اب آپ ایک طرف حضور کی شخصیت کو دیکھیں، آپ کے اندر نرمی تھی، رقت تھی، شفقت تھی، محبت تھی، رافت تھی،
لیکن دوسری طرف سختی کا یہ عالم ہے کہ جمعے کی اہمیت, تاکہ معلوم ہو جائے کہ جمعے کی اہمیت کیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اے ایمان کے دعوے دارو, جب پکارا جائے نماز کے لیے جمعے کے دن, مراد ہے نماز جمعہ. ویسے تو ظاہر بات ہے کہ اذان تو فجر کی بھی ہوگی, عصر کی بھی, مغرب کی بھی, عشاء کی بھی, یہاں مراد کیا ہے؟ نماز جمعہ کے لیے جب اذان دی جائے, فاسعوا الی ذکر اللہ, لفظی ترجمہ تو ہوگا تو پھر دوڑ پڑو اللہ کے ذکر کی طرف, صحیح کے معنی دوڑنا ہے. لیکن یہ کہ چونکہ حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم دوڑنے سے منع کیا ہے, لہذا لپکو, یعنی حبتاً متوجہ ہو جاؤ. اب کوئی کاروبار دنیا بھی تمہیں اپنا ذرا اس گاہک کو نمٹا لوں, پھر نہیں, فوراً کاروبار بند. فرمایا فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع, کاروبار چھوڑ دو. ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھو. اب دیکھیے, غور کیجئے اس میں کہ ہو سکتا ہے کوئی شخص, کوئی دکاندار بیچارہ صبح سے بیٹھا تھا, کوئی گاہک نہیں آیا, عین جس وقت گاہک دکان میں داخل ہوا اسی وقت اب اذان جمعہ کی آواز آ گئی. اب بڑے سخت امتحان میں ہے وہ, لیکن فرمایا گیا ذالکم خیر لکم, بظاہر گھاٹے کا سودا ہے, صبح سے بیکار بیٹھے تھے, کوئی گاہک نہیں تھا, آیا ہے کہ نماز کی اذان آ گئی, چھوڑ کے جانا پڑے گا. ضرور بھائی, کاروبار چھوڑ دینا یہ لازم ہے, یہ حکم ہے, یہ واجب ہے, فرض ہے چھوڑ دینا. اس میں کسی قسم کی کوتاہی جو ہے وہ پسندیدہ نہیں ہے. تو جمعہ کی اہمیت کے لیے ایک طرف تو قرآن مجید کے یہ الفاظ, یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, اور اس کے ساتھ جمع کیجئے وہ احادیث جو میں آپ کو سنا چکا ہوں. اگر تین جمعے کسی مسلمان نے بغیر عذر کے, ہاں عذر ہو سکتا ہے, آپ بیمار ہیں تو آپ پر فرض نہیں ہے, آپ مسافر ہیں تو مسافر پر فرض نہیں ہے, آپ غلام ہیں کسی کے تو آقا کی اجازت کے بغیر نہیں جا سکتے, لہذا غلام پر بھی جمعہ فرض نہیں ہے, بچے پر بھی جمعہ فرض نہیں ہے, خواتین پر جمعہ فرض نہیں ہے, وہ اپنی ظہر کی نماز اپنے گھروں میں ادا کریں, جمعہ کی فرضیت نہیں. لیکن جس پر جمعہ فرض ہے اور پھر وہ صرف تہاون کسل مندی یا اس کی اہمیت کو نہ سمجھتے ہوئے وہ اگر جمعہ مسلسل تین ترک کر دے گا تو تباہ اللہ والا قلوبہم بھی آ گیا, اور ختم اللہ والا لیختمن اللہ والا قلب, اللہ تعالیٰ اس کے دل کے اوپر مہر کر دے گا. اچھا, اس میں اب جو نوٹ کرنے کی بات ہے وہ یہ ہے, جمعہ کو جمعہ بنانے والی شاید خطبہ جمعہ ہے. نماز تو زہر کی نماز کا قائم مقام جمعہ ہے نا, زہر کے چار فرض ہیں اور جمعہ کے دو ہیں, تو نماز اصل شے نہیں ہے, اصل شے جو ہے خطبہ جمعہ ہے جس نے کہ جمعے کو اہمیت دی. اسی کے خطبہ میں تعلیم ہوتی ہے, تلقین ہوتی ہے, جسے میں نے کہا اصل جو مقصد ہے یہ ہفتہ وار اجتماع ہے. اس ہفتہ وار اجتماع میں تازہ کرنا ہے اپنے نظریے کو, اپنے خیالات کو, اپنے نظریات کو, اپنے عقائد کو تازہ کرنا ہے, اسے پانی دینا ہے, سینچنا ہے, اور یہ کام در حقیقت خطبے کا ہے. ویسے یہ کہ تاریخی اعتبار سے جان لیجئے کہ اسلام جو ہے شروع سے اسلام ہے, حضرت آدم سے لے کر حضور تک اور آج تک اصل دین جو ہے وہ اسلام ہے. ان دین عند اللہ الاسلام, یہ تو اسلام کے ایڈیشنز ہیں کہ ایک خاص احکام جو حضرت موسیٰ کو دیے گئے تو وہ اس وقت کے لوگوں کے لیے وہ لازم تھے, پھر وہ احکام جو ہے شریعت محمدی کی شکل میں آئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, تو ہم پر وہ واجب ہیں, لازم ہیں. لیکن یہ کہ یہ نظام جو ہے رہا ہے ان تمام مذاہب میں کہ ہفتے کے ایک دن کو فارغ کیا جائے اللہ کی یاد کے لیے, چنانچہ یہ حکم جمعہ ہی تھا کہ جو دیا گیا تھا امت موسوی کو علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جمعہ کا دن تھا, ہمیشہ سے جمعہ ہی کا دن جو ہے وہ در حقیقت مقدس دن ہے, اور جمعہ ہی کا دن ہے کہ جو ابتداء آفرینش سے چلا آ رہا ہے اس کام کے لیے. لیکن یہودیوں نے اپنی جو بھی شر پسندی تھی ان کے اندر, ان کے مزاج میں جو بغاوت, ان کا جمعہ کو چھوڑو جی ہفتہ کرو, تو اللہ تعالیٰ نے بھی پھر ہفتہ ہی ان پر فرض کر دیا, اور ان کے ہاں یہ ہفتہ اتنا سخت تھا, جمعے کی مغرب کی نماز کے بعد سے لے کر اگلے ہفتے کی مغرب تک 24 گھنٹے کوئی کاروبار دنیاوی مطلقاً حرام تھا. آج بھی امریکہ کے اندر جو لوگ رہتے ہیں, جو کہ پریکٹسنگ جیوز ہیں, جن کے وہ لمبے لمبے بال ہوتے ہیں, ادھر زلفیں ہوتی ہیں, اور انہوں نے لمبے لمبے کوٹ سیاہ رنگ کے پہنے ہوتے ہیں, اور فیلٹ ہیٹ ہوتا ہے ان کا خاص طرز کا سیاہ رنگ کا, یہ جو پریکٹسنگ یہودی ہیں, بہت
آرتھوڈاکس یہودی ان کو کہتے ہیں. یہ جمعے کی شام سے اپنے ٹیلی فون کنیکشن بند کر دیتے ہیں. کوئی گفتگو نہیں, ان کے تمام دفاتر بند, گھروں پر بھی کوئی ٹیلی فون نہیں دیں گے, وہ سب بند. اور اس کے بعد ان کا پورا دن گزرتا ہے. لیکن وہاں فرق یہ ہے کہ وہاں کوئی جماعت کا اہتمام نہیں تھا. اپنے اپنے طور پر اللہ کو یاد کرو, تورات پڑھتے رہو, نبی ان کی ہر شکل تھی نماز کی, اس میں وقت گزارو. دنیاوی کاروبار جو ہے وہ کوئی نہیں ہوگا. اس کے بعد عیسائیوں کا معاملہ آیا, انہوں نے بھی انہوں نے ایک اور آگے قدم بڑھایا اور ہفتے کو ترک کر کے اپنے آپ کو یہود سے ممیز کرنے کے لیے اتوار قرار دے لیا. اتوار کی صبح کو ان کا ایک خاص عبادت کا دن ہے, اور اس میں واقعہ یہ ہے کہ جو بھی وہ پریکٹسنگ یا کوئی تھوڑا بہت مذہبی مزاج رکھنے والے عیسائی ہیں, وہ اتوار کے روز نہا دھو کر کپڑے بدل کر اچھے انداز میں اپنی فیملیز کے ساتھ بچوں کو ساتھ لے کر وہ چرچ جاتے ہیں. وہاں ان کی جو بھی نماز ہے وہ نماز پڑھتے ہیں, ان کا جو بھی پادری ہے وہ خطبہ دیتا ہے, سربند ہوتا ہے. تو یہ ان کے لیے اتوار کا دن. اس کے بعد جب یہ دونوں تہذیبیں جمع ہو گئی, یہودی جو ہے انہوں نے گویا کہ غلبہ حاصل کر لیا عیسائیوں پر, تو اب انہوں نے ویکینڈ کر لیا, سیٹرڈے اور سنڈے بوتھ, تاکہ دونوں کے دونوں کور ہو جائے. یہودیوں کا معاملہ بھی آ گیا, عیسائیوں کا بھی آ گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے دو کام کیے گئے, ایک تو گویا کہ منفی ہوگا, ایک مثبت ہوگا. منفی کام یہ کہ پورے دن جمعے کے کاروبار کو حرام نہیں کیا گیا, بلکہ حرام کاروبار ہے صرف اذان جمعہ سے لے کر جمعے کی نماز کے ادا ہو جانے تک. بس اس دوران میں کاروبار دنیاوی مطلقاً حرام. کوئی کاروبار, آپ جائز سے جائز کاروبار کر رہے ہیں, صحیح سے صحیح کاروبار کر رہے ہیں, لیکن وہ بھی حرام ہے اس وقت اگر آپ نے کیا ہے جبکہ جمعے کی اذان ہو چکی ہے اور جبکہ نماز ابھی ادا ہو رہی ہے. اس دوران حرام, لیکن باقی دن کے اندر حرمت نہیں رکھی ہے. البتہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا, تشویق یہ ہے کہ صبح سے لے کر جمعے تک کا وقت جو ہے یاد الہی میں بسر کیا جائے. تشویق اور ترغیب ہے, اس لیے کہ اگلی آیت میں ہم پڑھیں گے کہ جب جمعہ کی نماز ادا ہو چکے تو تم منتشر ہو سکتے ہو زمین میں اور جاؤ اور اپنے کاروبار میں لگ جاؤ. لیکن جمعہ سے قبل کے بارے میں کچھ نہیں کہا, نہ تو یہ کہا کہ کاروبار نہیں کر سکتے, نہ یہ کہا کہ کرو جاؤ تمہیں اجازت ہے, نہیں. وہاں سکوت اختیار کیا قرآن نے, فیضا سلاد فن تشروف اللہ, جب نماز ادا ہو چکے تو تم زمین میں منتشر ہو سکتے ہو. یہاں پر بھی اگرچہ وجوب کا لفظ آیا ہے کہ فن تشرو منتشر ہو جاؤ, لیکن یہاں جو ہے مانا ہے تمام علماء نے کہ یہ وجوب جو ہے یہ کسی شے کی فرضیت کے لیے نہیں ہے کہ لازم جمعے کے بعد منتشر ہو جانا ضروری ہے, بلکہ استحباب ہے, جا سکتے ہو, اجازت ہے, مباح ہے. کاروبار کی حرمت کا معاملہ ختم ہو گیا جیسے ہی جمعے کی نماز ادا ہو چکی. اب آپ جائیں اپنے دفتر میں, جائیں اپنے کاروبار میں, جائیں اپنی دکان پر جائیں, کوئی اعتراض نہیں. لیکن یہ ہے کہ جہاں تک پہلے کا وقت ہے اس کے بارے میں کوئی بات نہیں آئی. یہ احادیث میں آئی ہے اور اسے تبکیر کہتے ہیں. پسندیدہ یہ ہے کہ جمعے کی صبح ہی سے انسان جو ہے وہ اس کام میں مصروف ہو جائے جو کام یہودیوں کے ہاں تھا پورے یوم سبت میں, اسے تبکیر کہتے ہیں. ایک حدیث موجود ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشویق کے درجے میں, حضرت مالک لائے ہیں اسے, عن مولا ابی بکر ابن عبد الرحمن ابن ابی صالح سمان عن ابی ہریرہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال من اغتسل یوم الجمعہ غسل جنابت, جس شخص نے جمعے کے روز غسل کیا وہ جو کہ ناپاکی جنابت کی حالت میں غسل کیا جاتا ہے, کمپلیٹ غسل, اچھی طرح غسل. ثم راح فی الساعۃ الاولی, پھر جو شخص پہلی گھڑی میں پہنچ گیا مسجد میں, فکانما قرب مدنۃً, تو ایسے ہے کہ جیسے اس نے ایک اونٹ قربان کیا اللہ کی راہ میں, صدقہ دیا. ومن راح فی الساعۃ الثانیۃ, جو دوسرے گھنٹے میں دوسری گھڑی میں گیا, فقان بنا کر ربا بے بکارا کن, تو ایسے ہے جیسے کہ ایک گائے اس نے اللہ کی راہ میں صدقہ کر دی اور ذبح کر دی, خیرات کر دی. ومن راح فی الساعۃ الثالثۃ, اور جو تیسری گھڑی میں تیسرے گھنٹے میں گیا, فقان بنا کر ربا بے شاطن اور قرن, پھر یہ اس کے برابر ہوگا کہ گویا کہ کسی نے ایک بکری اللہ کی راہ میں ذبح کر دی, صدقہ کر دی, یا کوئی میڈھا کر دیا. ومن راح فی الساعۃ السابعۃ, اور جو گیا چوتھے گھنٹے میں چوتھی گھڑی میں, فقان نما کر ربا دجاجتن,
تو یہ اس کے برابر ہے کہ گویا کہ اس نے ایک مرغی جو ہے اللہ کی راہ میں دے دی، خیرات کر دی. وہ من راہ فساد صاحب ستے، اور جو پانچویں رفسات میں گیا فکان نما پر ربا بیزتن، تو وہ ایسے ہے گویا کہ اس نے ایک انڈا اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا. فائدہ خرج الامام، تو جب امام نکل آئے حضرت الملائکہ یسمعون الذکر، تو اب فرشتے، ایک اور روایت میں الفاظ آئے ہیں جو فرشتے بیٹھے ہوتے ہیں حاضری درج کرنے کے لیے، فلاں آ گیا فلاں آ گیا، یہ چوتھی سات میں آیا، یہ تیسری میں آیا، یہ دوسری میں آیا، یہ پانچویں میں آیا، تو فرشتے اپنے وہ رجسٹر بند کر کے، اور وہ خود الذکر، یعنی وہ جو امام اور خطبہ دیتا وہ الذکر ہے، اس خطبے کی طرف وہ ہم عقل متوجہ ہو جاتے ہیں. چنانچہ ایک یہ بات جان لیجئے کہ اس کے بارے میں امام الہند حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی رائے ہے کہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ فجر کی نماز کے بعد، طلوع آفتاب کے بعد پہلا گھنٹہ، پھر اس کے بعد دوسرا، پھر اس کا تیسرا، پھر اس کا چوتھا، پانچواں، بلکہ یہ زوال کے بعد سے خفیف ساعات ہے، یعنی زوال سے وقت شروع ہوا، سورج جو ہے وہ نصف النہار سے ذرا ڈھلکا، لے دنیا کی شمس، تو اس کے ساتھ جمعہ کا وقت شروع ہو گیا، تو اس وقت سے پہلی ساعت، دوسری ساعت، گویا کہ یہاں ساعت سے مراد گھنٹہ نہیں ہے بلکہ کوئی اور لطیف قسم کا پیمانہ وقت کا ہے. یہ شاہ ولی اللہ کی رائے ہے جو انہوں نے اپنی مصفہ میں بھی اور مصوا میں بھی، شاہ ولی اللہ کے نزدیک بڑی اہم کتاب جو ہے حدیث کی وہ موطا ہے، انہوں نے اس کی ایک شرح فارسی میں لکھی ہے اور ایک شرح عربی میں لکھی ہے، ان دونوں میں انہوں نے یہ رائے ظاہر کی. لیکن بہت سے علماء کی رائے ہے کہ نہیں، جو ہمارا ساعات کا نظام ہے اسی پر اس کو شمار کیا جائے گا. لیکن اس پر بھی اجماع ہے کہ جو اس کے بعد بھی آتا ہے جمعہ، تو اس کا بھی ہو جائے گا، جمعہ کی فضیلت سے اسے کوئی حصہ نہیں ملے گا، جمعہ کی برکات سے اسے کوئی حصہ نہیں ملے گا، جمعہ کا جو خاص مقام اور مرتبہ ہے اس کی حیثیت سے وہ محروم رہے گا، لیکن جہاں تک فرضیت جمعہ ہے وہ اس فرضیت جمعہ جو ہے وہ اس کی طرف سے ادا ہو جائے گا. لیکن یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اپنے بچپن میں، اور وہ یہ سرسا ایک جگہ تھی، وہ تحصیل تھی ضلع حصار کی، وہاں میری بسم اللہ ہوئی، پھر وہ نورانی قاعدے سے ہماری تعلیم شروع ہوئی، تو جس مسجد میں یہ سارا کام ہو رہا تھا بڑے مرکزی مقام پر وہ مسجد تھی، کبھی کبھی اب بھی مجھے خواب میں وہ مسجد آتی ہے. اور اس مسجد میں جمعے کے دن میری اپنی جو مشاہدے کی بات ہے کہ یوں سمجھیے اشراق کے بعد سے لوگوں کی آمد شروع ہو جاتی تھی، اور دیہات سے لوگ آیا کرتے تھے، وہاں ایک خاص قوم تھی، غالباً وہ ارائی تھے، اس رائی علاقے کے ارائیوں کو وہ پچاجے کہتے تھے، جیسے کہ راجپوتوں کو رانگڑ کہا جاتا ہے، لیکن یہ کہ وہ لوگ آتے تھے اونٹوں پر سوار ہو کر، آس پاس صحرا کا علاقہ تھا، سفید کپڑے، سفید کرتے، سفید ان کے تہبند اور سفید ان کے صافے، اونٹوں کے اوپر سوار چلے آ رہے چلے آ رہے چلے آ رہے، اس لیے کہ دیہات میں جمعہ نہیں ہوتا، اور اس وقت اس پر سختی کے ساتھ عمل ہوتا تھا کہ اصل میں جمعہ جو ہے وہ شہر میں ہے. تو وہ آتے تھے اور مسجد جو ہے وہ صبح ہی سے بھر جاتی تھی، کہیں ایک جگہ کوئی شخص کھڑا آواز کہہ رہا ہے، کچھ لوگ اس کے گرد جمع ہے، کہیں کوئی شخص بیٹھے ہوئے قرآن خود ہی پڑھ رہا ہے، کوئی نوافل پڑھ رہا ہے. یہ نقشہ میں نے اپنی آنکھ سے دیکھا ہے بچپن کا، یہ نقشہ. اب وہ معاملہ ختم ہو گیا، بالکل ختم ہو گیا. اب تو بھاگ دوڑ کر کے جو ہے وہ لوگ جمعے میں پہنچتے ہی اس وقت ہے جبکہ وہ عربی کا خطبہ شروع ہونے والا ہو، اس لیے کہ عام طور پر تقریروں کے اندر کوئی خاص مواد ہوتا نہیں ہے، یا فرقہ واریت کی تبلیغ ہو رہی ہوتی ہے، یا سیاسی مسائل کے اوپر دھواں دار تقریریں ہوتی ہیں، لوگوں کو اس سے دلچسپی نہیں. تو فرض ادا کرنے کے لیے بس وہ جب خطبے کی اذان کے وقت ہوتا ہے تو اس وقت وہ پہنچ جاتے ہیں، نماز ادا ہوئی یا روانہ ہو گئے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. میں سب سے پہلے آداب جمعہ اس کے عنوان سے عرض کر رہا ہوں کہ جمعے کے روز غسل واجب ہے تقریباً، علا کل محتلمن، یہ حضور کے الفاظ یہ ہے، غسل جمعہ پہ واجب علا کل محتلمن، جو بھی بالغ ہو چکا ہے مرد، عورت پر تو ظاہر بات ہے کہ جمعہ فرض ہے ہی نہیں جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، اس کے لیے جمعہ کا غسل واجب ہے. اور اندازہ یہ ہوتا ہے، میں یقین سے تو نہیں کہہ سکتا، کہ جیسے ہی جمعہ کے لیے روانگی ہو اس وقت غسل کیا جائے. پھر انہوں نے یہ بھی فرمایا ہے کہ اچھے کپڑے پہن کر جاؤ، دھلے ہوئے کپڑے پہن کر جاؤ. آپ نے فرمایا کہ کیا تم میں سے کسی شخص کے لیے یہ ممکن نہیں ہے کہ اپنے جو محنت کے کپڑے ہوتے ہیں، محنت یعنی جب کہ مشقت کرتا ہے، ایک لوہار بیٹھا ہوا ہے اور وہ بھٹی کے سامنے بیٹھ کر کام کر رہا ہے، پسینے آئیں گے اسے،
کپڑوں میں بدبو ہو جائے گی پسینے کی، پھر اس کے اوپر سیاہ داغ پڑے ہوں گے، میلے ہوں گے. تو یہ اس کا لباس ہے محنت کا. یا کوئی کاریگر ہے مکان کی تعمیر میں لگا ہوا ہے، ظاہر بات ہے جب وہ یہ کام کر رہا ہے گارے کے دھبے ہوں گے، کچھ اور ہوگا. تو حضور نے فرمایا کیا ممکن نہیں ہے تم میں سے کسی کے لیے کہ ایک علیحدہ سے جوڑا جمعے کے لیے رکھ لو، وہ جمعے ہی کے صرف استعمال کیا کرو، وہ تمہارے محنت کے کپڑے نہ ہو کہ جن میں تم محنت اور مشقت کرتے ہو، بلکہ وہ علیحدہ سے ایک جوڑا ہو، اس کو فراہم کر کے رکھ لو. پھر یہ بھی فرمایا گیا کہ تیل لگاؤ، بالوں کے اندر تیل لگاؤ، دہن. اور یہ بھی فرمایا گیا کہ کوئی خوشبو ہے تو خوشبو لگاؤ. وہ سب کس لیے؟ کہ جو ماحول ہو جمعے کا وہ معطر ماحول ہو، ایسا نہ ہو کہ پسینوں کی بدبوؤں کی وجہ سے طبیعت ملوث ہو رہی ہو لوگوں کی. نہیں، بلکہ یہ کہ بڑا خوشگوار ماحول ہو، خوشبو ہو اس کے اندر، اور یہ کہ کپڑے اچھے پہن کر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. بلکہ اسے کہا گیا الجمعہ کو عید المسلمین، یہ افطروں کا عید ہے در حقیقت، یہ مسلمانوں کو عید کی طرح اسے جو ہے وہ منانا چاہیے، سیلیبریٹ کرنا چاہیے. جیسے عید کو آپ کپڑے جو ہے غسل کرتے ہیں صبح، کپڑے بدلتے ہیں، خوشبو لگاتے ہیں، پھر جاتے ہیں مسجد کو، عیدگاہ کو، ایسے ہی معاملہ ہونا چاہیے جمعے کا. یہ عید المسلمین ہے، یہ گویا کہ ہفتے وار عید ہے مسلمانوں کی. پھر اسی میں ایک آداب میں سے یہ ہے کہ جب تم مسجد میں جاؤ تو لوگوں کو پھلانگتے ہوئے اگلی صفوں میں نہ جاؤ، بلکہ عام جو ہے ہدایت ہے وہ یہ ہے کہ بھئی پہلے اپنی صف اگلی لوگ پوری کر لے، پھر دوسری میں بیٹھے، پھر تیسری میں بیٹھے، تاکہ لوگوں کو ضرورت ہی محسوس نہ ہو. جب وہ دیکھتے ہیں کہ اگلی صف میں جگہ خالی ہے تو پھر وہ لوگوں کو پھلانگتے ہوئے جاتے ہیں. لیکن بہر صورت پھلانگتے ہوئے یا لوگوں کو ادا علیحدہ کر کے پھر اپنے لیے جگہ بنانا، یہ جو ہے اس سے منع کیا گیا ہے. خاموشی سے جہاں جگہ تمہیں مل رہی ہے بیٹھ جاؤ، اور پھر اسی میں سے انصات ہے، خاموش رہو، گفتگو نہ ہو. یہاں تک کہ حضرت ابو ہریرہ سے یہ روایت ہے ترمذی اور نسائی اور دوسری کتابوں کے اندر، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا قلت لصاحبک یوم الجمعہ انصت والامام یخطب فقد لغوت. دو آدمی گفتگو کر رہے ہیں، آپ تیسرے آدمی ہیں، آپ سن رہے ہیں، آپ ان سے کہتے ہیں خاموش ہو جاؤ، تو تم نے بھی لغو کام کیا. انہیں منع کرنے کے لیے بولنا بھی پسندیدہ نہیں، خاموش ہے، اشارے سے کہہ دو، لیکن تم نے اگر آواز نکالی جبکہ امام خطبہ دے رہا ہے، امام کے خطبے کی طرف ساری توجہ، اس جمعے کی ساری حیثیت جو ہے وہ اسی خطبے کی وجہ سے، لہذا اس میں آپس میں گفتگو کرنا اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ بالکل غلط ہیں، آداب جمعہ کے منافی ہیں. جس کی انتہا یہ ہے کہ اگر وہ آپس میں دو گفتگو کر رہے ہیں اور آپ انہیں روکنے کے لیے بھی زبان کھول لے رہے ہیں، ان سے خاموش ہو جاؤ، تو یہ بھی فقط لغوت، تم نے بھی ایک لغو حرکت کی ہے، بلکہ اشارے کنایت سے کہہ دیا جائے کہ زبان نہ کھولی جائے. پھر اس میں حضور کیا کرتے تھے خطبے میں، کیا کرتے تھے؟ یہ روایت جو ہے مسلم شریف کی ہے، عن جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کانت للنبی خطبتان، حضور کے دو خطبے ہوتے تھے، یجلس بینہما، ان دونوں کے درمیان آپ ذرا تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے تھے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے تمام امام جو ہے وہ یہی کرتے ہیں آج. یقرأ القرآن ویذکر الناس، جمعے میں کرتے کیا تھے؟ قرآن پڑھتے تھے اور لوگوں کو نصیحت کرتے تھے، یاد دہانی کرتے تھے. اب اس میں ایک بات تو سامنے آ گئی، دو خطبے ہوتے تھے، حالانکہ ہمیں معلوم ہے، تیقن کے ساتھ معلوم ہے، حضور لمبے خطبے کبھی نہیں دیتے تھے، لمبی تقریر کبھی نہیں کرتے تھے، آپ کی تقریر بالکل مختصر ہوتی تھی. یوں سمجھیے کہ جو ما قل و کفا خیر مما کثر و الحا، کم ہے لیکن وہ کفایت کر جائے، تو بڑی لمبی چوڑی تقریریں جو ہے اس کی وہاں. اب اس میں فائدہ کیا تھا؟ عربی زبان قرآن کی، عربی زبان حضور کی، عربی زبان آپ کے سامعین کی، لہذا اب بات صرف یہ رہ گئی کہ اس دل خیزت پر دل ریزت، دل سے نکلے دل پر اتر جائے. ہمارا مسئلہ مختلف ہے، ہم عربی نہیں جانتے، خطبہ عربی میں ہے، اب خطبہ تو سمجھ میں لوگوں کے اس آتا ہی نہیں، خطبہ کے ذریعے تو جو مقصد خطبہ ہے وہ حاصل نہیں ہوتا، لہذا وہ تقریر کرتے ہیں، پہلے واعظ کرتے ہیں، اس میں بھی آپ پہلے کچھ قرآن پڑھیں گے تو ترجمہ کریں گے، وضاحت کریں گے، تب ان لوگوں کی سمجھ آئے گا. لیکن حضور کا معاملہ کیا تھا؟ وہ یہ کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتان یجلس بینہما. اچھا، اس سے میں یہ سمجھتا ہوں، واللہ اعلم، میرا گمان ہے کہ اس سے در حقیقت اشارہ اس طرف ہے کہ یہ خطبہ در حقیقت دو رکعتوں کے قائم مقام ہے، ظہر کی رکعتیں چار اور جمعے کی رہ گئی دو، دو رکعتوں کے قائم مقام دو خطبے،
ورنہ نہ تو حضور معاذ اللہ اتنے کمزور تھے کہ چند منٹ کھڑے ہونے کے بعد آپ کو استراحت کی اور بیٹھنے کی اور آرام کرنے کی جو ہے ضرورت ہوتی، نہ آپ کے خطبے اتنے طویل ہی ہوتے تھے۔ لہذا یہ گویا کہ علامتی ہے، اس بات کے لیے ایک علامتی اہمیت رکھنے والی بات ہے کہ یہ دو خطبے در حقیقت دو رکعت نماز کے قائم مقام۔ اب جیسے نماز میں آپ بات نہیں کر سکتے، اسی طریقے سے خطبے کے دوران بھی آپ بات نہیں کر سکتے، آپ کو خاموش رہنا ہے، مؤدب ہو کر پورے طریقے سے سننا ہے خطبہ۔ اس کے بعد فرمایا یقرأ القرآن ویذکر الناس، وہ قرآن پڑھتے تھے خطبے میں بھی۔ اب دیکھیے پڑھنے پڑھنے کا انداز کا فرق ہوتا ہے، ایک شخص قرآن پڑھ رہا ہے، دوسرا شخص قرآن پڑھ رہا ہے، اس کی گہرائیوں میں اتر کر پڑھ رہا ہے، جہاں آواز بلند کرنے کی ضرورت ہے وہاں آواز بلند کرتا ہے، جہاں آواز پست کرنے کی ضرورت ہے وہاں آواز پست کرتا ہے۔ اس طریقے سے وہ قرآن مجید کے اندر سے صرف اس کے معنی ہی نہیں نکال رہا بلکہ اس کے احساسات کو بھی اجاگر کر رہا ہے۔ تو حضور جیسے پڑھتے ہوں گے اس کا خیر ہم تصور نہیں کر سکتے، لیکن یہ کہ یہ ضرور آتا ہے کہ حضور کا خطبہ جو ہے وہ ٹھنڈا ٹھنڈا نہیں ہوتا تھا، وہ جذباتی ہوتا تھا۔ چنانچہ یہ حدیث موجود ہے عبداللہ سے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما سے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا خطب احمرت عیناه وعلا صوته واشتد غضبه حتى كانه منذر جيش يقول صبحكم ومساءكم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب خطبہ دیتے تھے آپ کی آنکھیں سرخ ہو جاتی تھی، آپ کی آواز بلند ہوتی تھی، اور آپ پر ایک غضب کسی کیفیت تاری ہوتی تھی، گویا کہ کوئی سالار ہے، کوئی سپہ سالار ہے جو اپنے لشکر کو بتا رہا ہے کہ وہ دشمن کا لشکر آ چکا ہے، اب یا تو صبح کو تم پر حملہ ہو جائے گا یا شام کو ہو جائے گا، تیار ہو جاؤ پوری طریقے سے۔ تو جیسے کوئی کسی فوج کا سردار جو ہے سپہ سالار اپنے جو سپاہی ہے ان کو آمادہ کرتا ہے جنگ کے لیے اور انہیں خبردار کرتا ہے کہ دشمن کا لشکر سر پر آ چکا ہے، سب حکم اور بس حکم، وہ صبح کو آیا یا شام کو آیا، آیا کہ آیا، اس طریقے سے حضور کا خطبہ ہوتا تھا، ٹھنڈا ٹھنڈا نہیں بلکہ یہ کہ اس کے اندر ایک جوش، اور لوگوں کو بھی جوش میں لانے کے لیے ایک ایسا انداز کہ جس سے خود ان کے اندر بھی جوش پیدا ہو جائے۔ اور اس میں کیا ہوتا تھا، قرآن پڑھتے تھے۔ ایک صحابی نے فرمایا ہے کہ میں نے سورہ قاف حضور کے خطبہ جمعہ سے یاد کیے، یعنی عام طور پر آپ سورہ قاف اس طرح پڑھتے تھے کہ پھر مجھے اس کے یاد کرنے میں بڑی آسانی ہو گئی اور میں یاد کر لیا۔ میں نے اس سے متعلق میری زندگی کا بھی ایک واقعہ ہے، میں بھی حیران ہوں اس طرح کے جب بات پڑھتا ہوں۔ یہ 1954 کی بات ہے، جمعیت طلبہ میں بیٹھا اس وقت، اسلامی جمعیت طلبہ، تو ایک تربیت گاہ ملتان کی جمعیت نے منعقد کی، اس میں درس قرآن کے لیے مجھے بلایا گیا۔ وہ ایک محلہ ہے ملتان کا قدیر آباد، اور قدیر آباد میں ایک مسجد تھی حافظ عبد التواب صاحب کی، مشہور تھی، نابینا تھے۔ فجر کی نماز ایک روز میں نے اس مسجد میں پڑھی، اور اس کے امام نے، یا خود حافظ عبد التواب تھے یا کوئی اور صاحب تھے واللہ اعلم مجھے نہیں معلوم، فجر میں سورہ قاف پڑھی، اس قدر عمدگی سے پڑھی، اتنی خوشلحانی سے پڑھی، اس طرح اس کو پڑھتے ہوئے مجھے اپنے اندر جو ہے محسوس ہوا کہ کوئی چیز جو ہے جنبش میں ہے، رقص جاز برہم زلد افلاق را، تو یہ تو انسان کی روح کا ایک رقص ہے کہ جو ہوتا ہے قرآن کے ساتھ۔ میں نے اسی دن سورت قاف حفظ کر لی، اسی دن، تین رکوع ہے، چھوٹی نہیں ہے، لیکن اسی دن میں نے حفظ کر لی، اس لیے کہ اس کا اتنا نقش مجھ پر قائم ہو چکا تھا قلب پر کہ پھر اسے یاد کرنا بہت آسان تھا۔ اسی طرح ایک مرتبہ مولانا اصلاحی صاحب کے پیچھے جمعہ پڑھا، انہوں نے سورہ قیامہ پوری کی پوری اس خطبے کے پہلے خطبے کے اندر پڑھی اور وہ مجھے یاد ہو گئی۔ اس طریقے سے یہ پڑھنے پڑھنے میں زمین و آسمان کا فرق ہوتا ہے، جو بھی انداز ہے قرآن کا اس کو صحیح طور پر، ورنہ ہمارے یہاں یہ بھی ہے کہ حسن قرآن کے لیے جو قواعد مقرر ہو گئے ہیں اس کے تحت پڑھے جاتا ہے تو اس کے اندر وہ کیفیت نہیں ہوتی، وہ جذبہ جو ہے اسے ٹرانسمٹ نہیں ہوتا، واللہ عالم۔ بہرحال حضور کا خطبہ جو ہوتا تھا اس میں آپ جب قرآن پڑھتے ہوں گے اس انداز سے تو اس سے جو قلوب کے اوپر گہرا اثر پڑتا تھا تو وہی ہے اصل میں کہ جو مقصود ہے، یذکر الناس، یاد دہانی کرانا۔ دیکھیے یہی وجہ ہے کس قدر گہرا ربط ہے، جمعے کی دو رکعتوں میں سے ایک میں سورۃ الاعلیٰ سبح اسم ربک الاعلیٰ، دوسری میں پھر هل اتاک حدیث الغاشیہ، سورہ غاشیہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ دونوں میں تذکیر کا حکم ہے، تذکیر،
فذکر النفعات الذکرا سیذکر من یخشا ویتجنبها الاشقا. اے نبی آپ تذکیر کرتے رہیے, آپ تذکیر کرتے رہیے, اور وہ تذکیر جو ہے وہ مفید ہو جائے گی ان لوگوں کے لیے جن کے اندر کچھ بھی ربق ہے ایمان کی, اس تذکیر سے ان کا ایمان تازہ ہو جائے گا اور ان کے اندر جو ہے وہ ایمانی جذبات و کیفیات جو ہے وہ اثر نو پوری بہار پر آ جائے گی. اسی طریقے سے فذکر, سورہ غاشیہ میں فرمایا فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر. اے نبی آپ یاد دہانی کرائیے, اور آپ جو ہے ان کے اوپر کوئی ٹھیکے دار تو نہیں ہے, ان کے اوپر آپ کو ذمہ دار نہیں بنا دیے گئے, کوئی داروغہ نہیں بنا دیے گئے کہ لازمن آپ انہیں ہدایت پر لے آئے, لیکن یاد دہانی کرائیے, شاید ان کے دل کے اندر سوئی ہوئی روح جو ہے وہ بیدار ہو جائے اور وہ روح جو ہے وہ رقص میں آ جائے قرآن مجید کو سن کر. تو یہ تذکیر کا حکم دونوں میں ہے, اور وہی دو صورتیں ہیں جو حضور پڑھتے تھے, کبھی تو پڑھتے تھے فجر میں, یہ فجر میں عام طور پر سورہ سجدہ پہلی رکعت میں اور سورۃ الدہر دوسری رکعت میں, لیکن نماز جمعہ میں عام طور پر سورۃ الاعلیٰ اور سورۃ الغاشیہ. تو کیا آپ کرتے تھے؟ یذکر الناس, لوگوں کو یاد دہانی کرتے تھے. تو یہ ہے جمعہ کے آداب کے ضمن میں, اور جمعہ کا جو مقصد ہے جو معلوم ہوا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ کے عمل مبارک سے کہ یہ تذکیر ہے. تذکیر کسے کہتے ہیں؟ یاد دہانی, اور آپ کو اپنا مقصد زندگی دوبارہ یاد ہو جائے, تازہ ہو جائے. ہمارے لیے مقصود اللہ کی رضا ہے, دنیا کی کوئی شے مقصود نہیں ہے, مطلوب نہیں ہے. دنیا پر ضرورت کی شے ہے, پرتنے کی شے ہے, زندگی اور جان کا رشتہ قائم رکھنے کے لیے جو ضروری ہے وہ ہمیں حاصل کرنا ہے, لیکن یہ کہ اس سے زیادہ نہیں. مطلوب, لا مطلوب الا اللہ, لا مقصود الا اللہ, لا محبوب الا اللہ, مطلوب و مقصود و محبوب حقیقی اللہ کے سوا کوئی. پھر یہ کہ ہمارا فرض ہے اللہ کے لیے جہاد کرنا, جانے دینا, اپنا مال خرچ کرنا, اس کی صلاحیت جو ہے پیدا کرنا اپنے اندر, یہ ہمارے اوپر فرض ہے, لازم ہے. یہ دونوں چیزیں تازہ ہوتی رہے. اگر کہیں کوئی گردہ غبار آ گیا ہے ماحول کے اثرات سے, یہ دھندلا سا گیا ہے اگر آئینہ دل, تو اسے پھر صاف اور شفاف کر دیجیے جمعے کے خطبے کے ذریعے سے. تو یہ گویا کہ وہ اسلامی انقلابی جماعت جس کو حزب اللہ کہا گیا قرآن مجید میں, تو یہ حزب اللہ کا ہفتے وار اجتماع ہے. اس ہفتے وار اجتماع میں حزب اللہ اپنے بنیادی فکر کو تازہ کرتی اور اس کے ضمن میں مزید تعلیم اور تربیت کا جو نظام ہے حضور کا, اس کا ایک تسلسل ہے کہ جو جاری رہتا ہے. اچھا, اب یہاں فرمایا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. اب اس سے بھی ایک لطیفہ ہے میری زندگی کا بڑا عجیب. میں جب بلڈنگی میں تھا, شاہی وال جب کہلاتا ہے, تو وہاں ہمارے محلے ہی میں رہتے تھے ایک صاحب جو بڑے کٹر پرویزی تھے, اور پرویز صاحب کا موقف یہ ہے کہ صلات کے معنی ہے معاشرہ, معاشرہ قائم کرو, اسلامی معاشرہ. یہ نماز کو انہوں نے خام خواہ صلات کہہ دیا. اچھا, وہ آدمی تھے بہت نیک, وہ سول انجینئر تھے, اور وہ جو کمیٹی ہوتی ہے جو میونسپل کمیٹی, تو وہ میونسپل انجینئر تھے اور بہت نیک تھے, اور شہرا تھا ان کا کہ وہ بہت ہی یعنی رشوت وغیرہ سے بالکل بری ہے. تو میرے دل میں بھی ان کی عزت تھی, لیکن یہ کہ بہرحال اختلاف تھا کہ وہ پرویزی تھے. ایک دفعہ گفتگو ہو رہی تھی تو انہوں نے میرے چیلنجنگ انداز میں مجھ سے کہا, اچھا مجھے کوئی ایک آیت قرآن کی بتا دو کہ جس میں صلات کا ترجمہ معاشرہ نہ کیا جا سکے. پہلے تو میں مرعوب سا ہو گیا کہ جس قدر تیقن کے ساتھ انہوں نے بات کی ہے, شاید واقعی قرآن میں ایسی کوئی آیت نہ ہو کہ جس کا ترجمہ جو ہے, جہاں پر ترجمہ صلات کا جو ہے وہ معاشرہ نہ کیا جا سکے. لیکن بجلی سی کوندی اللہ کی طرف سے میرے دماغ میں, اور یہ آیت سامنے آ گئی, فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. اب یہاں معاشرہ مانی لیں گے تو معاشرے کو تلپٹ کر کے ختم کر کے پھر منتشر ہو جاؤ, فساد پیدا کرو, یہ اس کے معنی. مجھے آج تک یاد ہے, میں نے کہا یہاں تو نماز, یہ فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب پوری ہو چکے نماز یا پورا ہو چکے صلات, یا تو کوئی عمل جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ جو ختم ہو جائے. معاشرہ مراد دیں گے تو مطلب معاشرے کو ختم کر دو, تلپٹ کر دو, کیوس کر دو. کوئی جواب نہیں تھا ان کے پاس. میں نے کہا شریف آدمی تھے, یہ نہیں کہ خام خواہ کو الجھے, بالکل خاموش ہو گئے. تو یہ ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ, جب نماز ادا ہو جائے, فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ, تو زمین میں منتشر ہو سکتے ہو, لازم نہیں ہے. بہت سے نیک مسلمانوں کو میں نے دیکھا جمعے کے بعد سے عصر تک بیٹھے رہتے مسجد کے اندر اللہ کی یاد. تو یہ نہیں ہے کہ حکم ہے, وہ حکم کی خلاف ورزی کر رہے, نہیں,
हाँ जा सकते हो, अगर जाओ, तुम्हारा कारोबार है, तुम्हारी दुकान है, वो तुम्हारा दफ्तर है, उसमें जाना है, जाओ। फंतशरू फिल्लम में वक्त मिन फजलिल्लाह, अल्लाह का फजल तलाश करो। अब यहां यह बहुत अहम मकाम है कि मुराद है रिस्क, लेकिन रिस्क को अल्लाह का फजल करार दिया जा रहा है। इसको समझ लीजिए, इस्लाम का जो माशी फलसफा है उसके जो फलसफियाना उसूल है, उनमें से एक उसूल यह है कि चाहे मेहनत तुमने की है, खेत में हल तुमने चलाया है, बीज तुमने डाला है, उसको सेजा तुमने है, फिर फसल जो है उसकी हिफाजत तुमने की है, फिर फसल काटी है, फिर तुम दाने घर लाए हो, फिर उनको पीसा है, फिर उनकी रोटी पकाई है, ये सब कुछ तुमने किया, लेकिन इसे अल्लाह का फजल समझो, अपना कसब ना समझो। कसब जो है वो नेकी और बदी के लिए है। इंसान नेकी कमा रहा है, ये उसकी कमाई है, बदी कमा रहा है, ये उसकी कमाई है। जहां तक रिस्क का ताल्लुक है, ये अल्लाह का फजल है, और फजल इसे कहते हैं जो बिला इस्तेहकाक दिया जाए, जिसका तकाजा ना किया जा सके। जिसकी मिसाल सादा सी मैं दिया करता हूं कि आपने किसी मजदूर को रखा है, 8 घंटे उसने काम करना है, आपने फर्ज कीजिए 100 रुपए मुकर्र किए हैं उसकी मजदूरी। दिन भर आपने देखा कि एक मजदूर बड़ी मेहनत से काम करता, दिल लगा के काम किया इसने, चाहे कोई देख रहा हो चाहे ना देख रहा हो। एक तो होते हैं कोई देख रहा है तो काम में लग गए, कोई नहीं देख रहा है तो बैठ गए, नहीं इसने बड़ी जी लगा के काम किया है। तो शाम को आप उसे 100 रुपए भी देते हैं, 10 रुपए और देते हैं। ये 10 रुपए फसल है, ये वो डिमांड नहीं कर सकता, डिमांड तो 100 कर सकता था, 100 रुपए हुए थे, लेकिन आपने अपनी तरफ से बगैर उसके किसी कानूनी इस्तेहकाक के 10 रुपए उसे दे दिए, ये फसल है। इसी तरीके से रिस्क जो भी इंसान को मिलता है वो फसल है अल्लाह का, उसे अपना कसब ना समझो। जब तुम समझोगे ये अल्लाह का फजल है, तो फिर देखोगे अल्लाह इसको किस तौर से खर्च करना चाहता है, करवाना चाहता है मुझसे, किस किस के हुकूक अल्लाह ने इसमें रखे हैं। तो फबतहू मिन फजलिल्लाह वज़्कुरुल्लाह कसीरन, लेकिन इसमें भी अल्लाह को कसरत के साथ याद करो। ये न हो कि मस्जिद में तो अल्लाह का जिक्र हुआ, बाहर निकल गया तो भूल गए, नहीं, बल्कि यह कि जो काम कर रहे हो उसमें काम में तुम्हारे हाथ में सूफ हो और दिल तुम्हारा जो है वो अल्लाह के साथ लगा हुआ हो, जिसे आप कहते हैं पंजाबी में हथ कारवल दिल यारवल। यह है जिक्र कसीर, और जिक्र कसीर का सबसे बड़ा जरिया क्या है कि जो मसनून दुआएं हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, रात को सोने लगे हैं तो दुआ है, सुबह उठे हैं तो दुआ है, बैतुल खला में दाखिल हो रहे हैं तो दुआ है, बाहर निकले हैं तो दुआ है। जाहिर बात है कोई एक्स्ट्रा टाइम तो आपका नहीं लग रहा, वो काम कर रहे हैं आप, लेकिन हर काम पे करते, शीशा देखा है आईना दुआ है, कपड़े बदले हैं दुआ है, घर से निकले हैं मस्जिद के लिए दुआ है, मस्जिद में दाखिल हुए तो दुआ है, मस्जिद के अंदर तो जिक्र है ही है सारा, बाहर निकले हैं तो दुआ है, बाजार में दाखिल हो रहे हैं तो दुआ है, बाजार से वापस आ रहे हैं तो दुआ, हर काम के लिए दुआ है। ये दुआ जो है ये जिक्र कसीर का सबसे बड़ा तरीका है, जरिया है, और इसके अंदर दोहरी है बात कि एक तो आपका अल्लाह से ताल्लुक कायम हो गया कि आपने दुआ अल्लाह से की है, एक आपका ताल्लुक हुजूर के साथ कायम हो गया कि आपने अल्फाज वो इस्तेमाल किए जो हुजूर के अल्फाज हैं। तो गोया कि दो नस्बतें ताजा हो गई जब भी आपने एक मसनून दुआ पढ़ी। तो दुआ अदिया मसनूना जो है दर हकीकत वो दवा में जिक्र का सबसे बड़ा जरिया है। इसके लिए अलहदा से वक्त निकाल कर कोई आसन बनाकर और कोई जरबे लगाकर इसकी जरूरत नहीं, बल्कि हर काम करते हुए, तो जिंदगी के हर काम के साथ दुआ है, और वो दुआ है मसनून जो हुजूर से साबित है। लिहाजा दो नस्बतें जो है, जिसको आप कहते हैं एक तीर में दो शिकार, अल्लाह से दुआ हो गई, अल्लाह से ताल्लुक कायम हो गया, और अल्फाज आपने वो इस्तेमाल किए जो मोहम्मद रसूलुल्लाह से मंकूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका ताल्लुक हुजूर के साथ कायम हो गया। वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ्लहून, ताकि तुम फला पाओ। अब जो तीसरी और आखिरी आयत है वो एक खास वाक्य से मुताल्लिक है। वइज़ा रअउ तिजारतन अव लहवन इन्फ़ज़्ज़ू इलैहा, ए नबी इन लोगों का हाल यह है, इन लोगों से क्या मुराद है अब यहां मुअय्यन नहीं है, लेकिन कुछ लोग जो बहरहाल मस्जिद में नमाज जुमा अदा कर रहे थे, इजार आओ तिजारत, जब उन्होंने देखी कोई तिजारत कोई कारोबार, और लहवन या कोई खेल तमाशा, कहीं से किसी मदारी की डुगडुगी की आवाज आ गई, तो अब यह है कि ये आपको छोड़ के ये उधर मुतवज्जे हो गए, इन फज़्ज़ू इलैहा व तरकू का कायमा, और आपको खड़े हुए छोड़ गए। कुल मा इंदल्लाह खैरु मिन अल्लाह व मिन अत्तिजारा, बड़ी शदीद जो इस पर सरज़निश आई, इनसे कह दीजिए जो अल्लाह के पास है
وہ تجارت سے بھی اور یہ دل لگی کے کاموں سے اور یہ تفریح کے کاموں سے سب سے بڑھ کر قیمتی شے ہے, اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ رزق دینے والا ہے. تو اس کا در حقیقت یوں سمجھ لیجئے کہ ایک تو عام طور پر یہ کہا گیا ہے کہ ابتدا میں جمعہ کی کا خطبہ بھی نماز کے بعد ہوتا تھا, جیسے عیدین کا جمعہ بھی آج کل ہوتا ہے. عیدین میں آپ کو معلوم ہے دو رکعت نماز کے بعد جو ہے وہ خطبہ ہوتا ہے. تو ابتدا میں صورت یہ تھی کہ اسی طرح جمعہ کا خطبہ تھا. تو کچھ لوگوں نے یہ سمجھا کہ جمعہ پیدا ہو چکا, خطبے کی اہمیت ان کے سامنے نہیں تھی. اور صورتحال یہ تھی کہ سخت قحط پڑا ہوا تھا, اجناس کی کمی تھی بازار میں, گندم جو وغیرہ دکانیں خالی تھی. اسی اثنا میں گھنٹیاں سی بجنے لگی, اونٹ چلے آ رہے ہیں, معلوم ہوا کہ قافلہ آ گیا ہے اجناس لے کر شام سے, گندم لے کر یا جو لے کر یا اور چیزیں لے کر کھانے پینے کی. اور لوگوں کو فکر ہوئی جیسے کہ ہمیں ہو جاتی, جلدی جائے پتہ نہیں سب لوگ خرید لے اور ہم رہ جائیں, جو بھی مال آیا ہے جو بھی اجناس آئی ہے وہ ختم ہو جائے ہم رہ جائیں. تو اس خوف سے لوگ جو ہے حضور کو کھڑا ہوا جبکہ ابھی آپ خطبہ دے رہے تھے. اور اگر واقعتاً وہ بات صحیح ہے کہ نماز ادا ہو چکی تھی تو خطبہ جو ہے وہ بات کی انہوں نے اضافی شے سمجھی, اس کی کوئی اہمیت نہ سمجھی, وہ چلے گئے. تو میں اسی روایت کو زیادہ صحیح سمجھتا ہوں کہ جمعہ جو ہے وہ ابتدا کے اندر جمعہ کا خطبہ بھی نماز کے بعد ہوتا تھا تو لوگ چلے گئے. انفقوا الیھا وترکوا قائما. میرے نزدیک یہ کہ اگر نماز ادا نہ ہوئی ہوتی تو مجھے گمان نہیں ہے کہ کوئی ایک شخص بھی وہاں سے نکلتا. اچھا, نکلنے والوں میں ظاہر بات ہے کہ سب سے پہلی فہرست پر تو منافقین ہوں گے جن کے دلوں میں ایمان ہے ہی نہیں, یا ضعیف الایمان لوگ ہوں گے, یا کچھ غافل قسم کے ہوں گے جنہیں خطبے کی اہمیت کا علم نہیں تھا. تو اسی اعتبار سے بڑی مناسبت ہے کہ یہ آخری آیت جڑی ہوئی ہے اگلی سورت سے, سورہ منافقون. اور اس میں بھی اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. تو گویا کہ یہ اس طریقے سے جڑ گئی ہیں دونوں صورتیں, سورہ جمعہ اور سورہ منافقون. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی وجہ سے کبھی کبھی سورہ جمعہ اور سورہ منافقون فجر میں پڑھتے تھے. اکثر تو میں بتا چکا ہوں کہ سورہ سجدہ اور سورہ دہر, لیکن کبھی کبھی سورہ جمعہ اور سورہ منافقون پڑھتے تھے کیونکہ یہ آپس میں جڑی ہوئی ہے. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا. اب یہاں پر لوگوں کی ہدایت کے لیے لہو کا لفظ بھی اضافہ کر دیا گیا. جو واقعہ میں نے بیان کیا اس میں صرف یہ کہ گندم یا کچھ اور جو ہے وہ اجناس جو ہے ان کی کمی تھی, اور اس وقت وہ قافلہ آ گیا تو بہت سے لوگ ادھر متوجہ ہو گئے اور حضور کا جو خطبہ جاری تھا اس کی پرواہ نہیں کی, اس پر سرزنش کی گئی. اس سے اضافی فائدہ کیا ہوا کہ خطبے کی اہمیت واضح ہو گئی کہ نماز جمعہ تو ہے ہی خطبے کے لیے, ورنہ نماز تو تم زور کی پڑھتے ہو, چار رکعتیں پڑھتے ہو اور یہاں تمہیں دو رکعتیں پڑھی. اصل میں تو یہ خطبہ جو ہے وہی ہے در حقیقت جس کے ذریعے سے اپنے انقلابی فکر کو تازہ رکھنا ہے, اپنے انقلابی جذبے کو, جہاد اور قتال کے جذبے کو برقرار رکھنا ہے. یہ اس کے لیے ایک نظام تعلیم ہے, تعلیم بالغ کا نظام. اب اگرچہ اس وقت صورت یہ ہے کہ نماز جمعہ کی اور خطبہ جمعہ کی وہ حیثیت الا ماشاءاللہ کہیں کہیں اگر ایسا ہو تو ہو کہ یہ مقصد پورا ہو رہا ہو, ورنہ حقیقت میں نہیں ہوتا. یا فرقہ واریت کی بحثیں ہوتی ہیں, ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگتے ہیں, اور یا یہ کہ کچھ سیاسی مزاج کے جو ہے وہ سیاست پر گفتگو کرتے ہیں, تو یہ نہیں ہے. لیکن پھر بھی کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی. آج بھی مسلمان جس اہتمام کے ساتھ جمعے کے لیے جاتے ہیں, جتنی بڑی بڑی گیدرنگز ہوتی ہیں, کانگریگیشنز ہوتی ہیں, تو اس سے معلوم ہوا کہ محمد کا قائم کردہ یہ نظام صلی اللہ علیہ وسلم کس قدر محکم تھا. اور آج تک بھی بڑا پیارا یہ مصرع ہے, کھنڈر بتا رہے ہیں عمارت عظیم تھی, اگرچہ وہ اصل عمارت تو ختم ہوئی, رہ گئی رسم ازاں روح ملالی نہ رہی, فلسفہ رہ گیا, تلقین غزالی نہ رہی, نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہے, تو باقی نہیں ہے. اللہ کی روح جو ہے تقوی اللہ وہ ختم ہو چکی ہے. لیکن یہ ہے کہ پھر بھی یہ کھنڈر جو ہے یہ بھی بتا رہے ہیں کہ عمارت جب تھی قائم تو کتنی عظیم ہوگی, جبکہ اس کے ڈھانچے کے اندر اس کی روح بھی تھی, تذکیر, یاد دہانی, اسلام کے انقلابی جذبات کو تازہ کرنا, اپنے انقلابی فکر توحید کو تازہ کرنا. تو یہ گویا کہ حزب اللہ کا ہفتے وار اجتماع تھا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.